दोस्तों, गवादर को सी पैक के माथे का झूमर कहा जाता है। यहाँ की बंदरगाह तकरीबन ऑपरेशनल हो चुकी है। नया बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डा भी ज़ेर तामीर है, जो शायद मज़ीद 2 साल के अंदर अंदर तैयार भी हो जाए। कोस्टल हाईवे के ज़रिए गवादर से कराची तक का सफ़र 3 दिन से कम होकर 8-9 घंटों तक रह गया है। इसी तरह इस शहर के लिए पानी की सप्लाई कदरे बेहतर हुई है। टैंकर माफिया से काफ़ी हद तक जान छुड़ा ली गई है, लेकिन ये पानी मकामी ज़रूरियात से अभी भी कहीं कम है। इसी तरह बिजली का मसला है, जो आ रही है ईरान से, लेकिन गैर मुस्तहकम अंदाज में। उसका नतीजा ये है कि ये ज़रूरियात से कहीं कम है और उसके अलावा दिन में कई दफ़ा इसका आना जाना लगा रहता है। इसीलिए अगर आप गवादर के मकामी बाशिंदों से बात करें तो वो बड़े मायूस लगते हैं। उनका बयानिया और हुकूमत का बयानिया काफ़ी मुख्तलिफ है। मकामी लोगों में मायूसी पाई जाती है, क्योंकि आप जब भी उनसे मिलें वो पानी, बिजली और बुनियादी सहूलियात की कमी का ज़िक्र करेंगे, नाकाफ़ी रोज़गार की बात करेंगे। और उसकी वजह ग़ालिबन ये भी थी कि मकामी लोगों के लिए टेक्निकल तालीम का बंदोबस्त इब्तदा से नहीं किया गया। ख़ास तौर पे जब से सी पैक का ये शोर गौगा हुआ तो उसके बाद तरजीही बुनियाद पे काम नहीं किया गया। यहाँ एक बहुत बड़ा पाक चाइना वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर बन रहा है, उसकी तकमील में शायद 1-1.5 साल अभी बाकी हो। दूसरी, रोज़गार ना होने की बहुत बड़ी शिकायत है। उसकी शायद एक वजह ये भी हो सकती है कि मकामी माहीगीर सिर्फ कश्ती में बैठ के गहरे समंदर में जाके कई घंटे कश्ती में बैठे बैठे मछलियाँ पकड़ते हैं, मछली के जाल में फंसने का इंतज़ार करते हैं, वापस आके ऑफलोड करके और अपना एक दिहाड़ी लगा लेते हैं। उसके मदद से 3-4 दिन वो गुजार लेते हैं। इसमें इन्हें सख्त जिस्मानी मुशक्क़त शामिल नहीं है। और इसके मुकाबले में अगर आप जब इंडस्ट्री में चले जाएँ, कारखानों की तरफ जाएँ, ख़ास तौर पे बंदरगाह पे अगर आपको काम करना पड़ जाए, वो काफ़ी मुशक्क़त तलब काम है। हमने ये भी सुना कि बंदरगाह में कई मरतबा मकामी लोगों को रोज़गार फराहम करने की कोशिश की गई, लेकिन ये लोग 2-3 दिन की मेहनत मुशक्क़त के बाद वापस नहीं आते हैं, क्योंकि शायद उनकी नज़र में ये काम बहुत मुश्किल है। तो उसका नतीजा ये निकलता है कि जब आम लोगों से आप बात करेंगे, वो कहेंगे कि हमारे पास रोज़गार नहीं है। हमें तो बहुत बड़े वादे किए गए थे। जब सी पैक शुरू हुआ तो बहुत ज़्यादा उम्मीदें पैदा हुई थी, लेकिन आम आदमी की नज़र में वो उम्मीदें ताहाल पूरी नहीं हुई, कतई नज़र इसके कि किस कदर काम इस वक्त गवादर और इसके इर्द गिर्द हो रहा है। अब गवादर और बलूचिस्तान बिलुमूम के पढ़े लिखे नौजवान क्या समझते हैं, उनके गवादर पोर्ट, एयरपोर्ट और सी पैक के हवाले से और मकामी सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत के हवाले से क्या ख्यालात हैं, आइए आपको दिखाते हैं। सी पैक से अब तक जितने भी जो कारकर्दगी खासकर गवादर के हवाले से वाकई कुछ चेंजेस आए हैं। रोड बने हैं, लाइट्स लगे हैं जीडी की तरफ से, या कुछ इकोनॉमी सरगर्मी हो रही है। पोर्ट भी अभी तो फंक्शनल नहीं है पूरी तौर पर, मगर कुछ चीज़ें हो रही हैं। मगर बेसिक जो चीज़ें हैं, ये जो है हम जो पॉलिसी मेकर हैं, जो इस्लामाबाद में पॉलिसी बनाते हैं, मैं ये समझता हूँ कि सारे जो पर्सपेक्टिव को देखकर हमारे यहाँ जो मुखलिसी का भुगतान है, क्योंकि अभी जो जितने भी सी पैक के जो स्कॉलरशिप थे, अगर इनकी हम वो निकालें, वहाँ ज़्यादातर जो है हमारे जो बलूचिस्तान के कोटे में हमारे दिगर सूबों के लड़के गए कि कोटे हमारे बलूचिस्तान के थे, स्कॉलरशिप जो सी पैक के मद में हम आए थे, मगर ये भी जो है किसी और सूबे के लोगों ने हासिल किए, वही से इस्तेफादा हासिल। अभी आया ये जो 62-65 बिलियन डॉलर चाइना, पाकिस्तान, चाइना जो है इन्वेस्ट करना चाहता है या मुल्क के लिए बेहतरी चाहता है, मगर हम क्यों ना ये एक फेडरेशन के हवाले से दूसरे जो गरीब सूबे हैं उनकी बेहतरी के लिए क्यों ऐसी पॉलिसी नहीं बनाते कि वो जो है एनहांस हो, उनकी जो लाइफ स्टाइल हो, चेंज हो। ये मैं तो समझ रहा हूँ कि ये एक तबके के लिए कि वो तबका अभी आप देख लें कि
अभी जिसको भी अपॉर्चुनिटी मिल रही है वो अपने आप को बना रहा है। कि मुल्क में अभी सबसे जो मुल्क को जो दीमक की तरह चाट रही है वो है करप्शन। अभी हमारी जो मुल्क पाकिस्तान का सबसे अहम इशू है वो करप्शन। कोई भी प्रोजेक्ट हो, कोई भी चीज़ हो, उसको पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए उसमें बहुत सारी मतलब हो, फिर वो चीज़ वो सस्टेन नहीं रहेगी क्योंकि उसकी सबसे जो है करप्शन है, जवाबदेही नहीं है, अकाउंटेबिलिटी नहीं है, उस चीज़ की ट्रांसपेरेंसी नहीं है। हमारा जो एक MP है अमल कलमती साहब, उसके कहने के मुताबिक कि अभी तक जो ग्वादर का मास्टर प्लान जो बना उसमें मेरी जो रिप्रेजेंटेशन थी, जो मैं क्योंकि यहाँ पर मैंने वोट हासिल किया, ग्वादर पूरा जो 4 तहसील पर मुश्तमिल है, जीवनी है, ये ग्वादर खुद है, पस्सिनी है, उरमड़ है, 4 तहसील है ग्वादर के। बहुत बड़ी उसकी जुरिडिक्शन है, आप कह लें वो कराची कुंडबल्ली तक ग्वादर की वो हदूद है। तो फिर इतनी बड़ी रिप्रेजेंटेशन हमारा MP साहब वो कह रहा है कि ग्वादर मास्टर प्लान में मुझे एतमाद में नहीं लिया गया, क्योंकि इतनी बड़ी मतलब ये तो एहसास है महरूमी होगा तो फिर क्या। वो हमारा MP है कि उसको पता नहीं कि मास्टर प्लान क्या है, उसके अगराज व मकासद क्या है, मास्टर प्लान में लोकल लोगों को क्या चीज़ मिलनी है उनकी तरक्की के हवाले से। तो फिर ये सारी चीज़ें जो है इस्लामाबाद में जो पॉलिसी मेकर है, जो पॉलिसी बनाते हैं, उनको मिल बैठ के इन चीज़ों को टैकल करना चाहिए ताकि वो चीज़ें जो हैं तो इश्तराकी तौर पर, यकजहती तौर पर कुछ चीज़ों को बेहतर किया जा सके। जो रियल डेवलपमेंट है वो ह्यूमन डेवलपमेंट है। जो वर्किंग क्लास है उसको अपलिफ्ट करें और वो उसको तरक्की उसको समझ सकें। मसला ये है तालीम है, मसला ये है हेल्थ का। हमारे यहाँ तालीम के बहुत मसाइल हैं, हेल्थ के बहुत मसाइल हैं। हमें हेल्थ के हवाले से कोई खास कुछ हमें दिखाई नहीं दे रहा है। हमारे यहाँ एक सिविल हॉस्पिटल है, उसमें तो कोई पैनाडोल का टैबलेट भी नहीं मिलता हमें। सर तालीम के हवाले से ग्वादर यूनिवर्सिटी सर अभी तक ग्वादर इतना मशहूर है, स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है सर, पॉलिटिकली बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, लेकिन ग्वादर में एक यूनिवर्सिटी नहीं है। कितनी शर्म की बात है सर, यहाँ पे एक यूनिवर्सिटी नहीं है। हम तुरबत यूनिवर्सिटी हमारे कैंपस है, वो भी ग्वादर यूनिवर्सिटी में सिर्फ 4 डिपार्टमेंट्स हैं सर। हमें मौजूदा दौर में ना सोशल साइंस पढ़ाई जा रही है ग्वादर यूनिवर्सिटी में, हम ना सोशियोलॉजी पढ़ते हैं, ना IR पढ़ते हैं, ना हिस्ट्री पढ़ते हैं यहाँ पे, ना फाइन आर्ट्स में पढ़ाई जाती है, सिर्फ 4 डिपार्टमेंट में पढ़ाई जा रही है। और ना कि हमें कोई कैंपस दिया जा रहा है, वो कैंपस उन्होंने ग्वादर डिग्री कॉलेज में एडजस्ट किया हुआ है। मैं समझता हूँ ये रोड्स का बनना या कि पार्क का बनना ये तो तरक्की है, लेकिन बकौल कहजाम के कि ये मटीरियलिस्टिक तरक्की है। हमें रियल तरक्की जो रियल डेवलपमेंट ह्यूमन डेवलपमेंट है सर। जो यहाँ का पिसा हुआ तबका है, जो माइग्रेट क्लास है, उसको अपलिफ्ट करें, उसको इकोनॉमिकली बराबर करें, उसको सही करें, उसको अपलिफ्ट करें ताकि वो समझे कि सिर्फ मेरे लिए है। सर वो एहसास महरूमी का शिकार है, वो मानने को तैयार नहीं है। वो अभी अगर सर हम फिशरमैन के पास जाएं या कि जो मेथ लोकल लैंग्वेज में कहते हैं उनके पास जाएं तो वो ये एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है कि सीपेक हमारी तरक्की के लिए। वो कहते हैं कि हमें मारने के लिए आ रहे हैं, या हमें लूटने के लिए आ रहे हैं, या हमें प्लंडर करने के लिए आ रहे हैं। तो ये जो ज़हनी लेवल है ना, ये पहले सर हम गलती है कि एजुकेट हमने नहीं की है सीपेक के हवाले से, जिन प्रोजेक्ट के हवाले से। सबसे पहले जो पिसा हुआ तबका है, जो अनएजुकेटेड तबका है, जो माइग्रेट क्लास है या कि वर्किंग क्लास है, उसको आपने एजुकेट करना है कि भाई ये प्रोजेक्ट किस लिए हैं, कैसे हैं। और उसके अलावा दूसरी सर ईमानदारी है कि भाई आप लोगों ने वाकई ग्वादर के लिए सबसे पहले ग्वादर का के उसको आप अपडेट करें। सर सपोज़ कि मैं आपके घर आ जाऊँ और आपके घर के अंदर एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करूँ, ग्वादर से आपके घर तक आ जाऊँ और सिक्योरिटी फोर्सेस डालूँ घर के अंदर, और आपको कोई राइट्स नहीं दूँ। मतलब ये है कि आपको पकड़ूँ, आपने कुछ नहीं करना है, सिर्फ करना मुझे है। फिर आप मुझे क्या जवाब देंगे? 5 साल में आपको क्या तरक्की हुआ है कि आपके घर के अंदर फर्निश्ड करूँ, उसको टाइल लगाऊँ, कुछ भी करूँ? सर यही मिसाल है हमारा। रोड तो बने हुए, पार्क बने, लेकिन हम लोग मतलब मेरी आवाम जो है सर उसको गरेबान पकड़ा हुआ है। नौजवान है, घूमने पर भी हो। सर आर्मी की बात करता हूँ, बहुत अच्छा है, सिक्योरिटी सिटी है बकौल लोगों के ग्वादर। लेकिन जब आप अपने घर जाते हो तो आपसे पूछा जाता है कि आप किधर जा रहे हो। दिन में 10 बार तो मेरे साथ होते हैं, मेरे घर के सामने चौकी लगे हुए। तो यूथ प्रेशराइज जब होगा, आगे कैसे बढ़ेगा? दूसरी बात सर यहाँ पे आता हूँ कि जब हमारे इदारों में हम जाते हैं जॉब के लिए तो एक्सपीरियंस मांगते हैं। एक्सपीरियंस कहाँ से लाएं जब आप लोग हमें हायर नहीं करते हो, जॉब देते ही नहीं हो? फील्ड में तो लगाओ, हमारी जगह, हमारे प्रोजेक्ट हैं, हमें मौका देना चाहिए। जब हम काम करेंगे सर, ये तो मेरे ख्याल से सभी जानते हैं कि पढ़ने से कोई नहीं सीखता है।
جب تک آپ عمل نہیں کرو گے یا کام نہیں کرو گے اس پر. یہ میری کچھ شکایتیں اگر ان کو ختم کیا جائے. دوسری طرف گوادر پورٹ کے چیئرمین نصیر کاشانی کا کہنا ہے کہ چند برسوں سے وہ ٹیکنیکل اور قانونی معاملات جو رکے ہوئے تھے اور جن کی وجہ سے بندرگاہ کو مکمل طور پہ آپریشنلائز کرنا مشکل ہو رہا تھا، وہ معاملات اب طے کر لیے گئے ہیں، اور یہ کہ گوادر پورٹ تجارتی مقاصد کے لیے اب تقریباً تیار ہے. 2015 میں سی پیک لانچ ہوتا ہے، تو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور سے ہی اگر آپ سمجھیں تو گوادر پورٹ اتھارٹی جو ہے یا گوادر پورٹ ان جنرل وہ لائم لائٹ میں آتا ہے. اس سے پہلے بہت لمیٹڈ لوگ جانتے تھے، تو گلوبل سٹیج پہ یہ 2015 اناؤنس جو کہ سی پیک کا پہلا فیز تھا 2015 سے 20 کے درمیان. اور پہلے فیز میں آپ لوگ نے یہاں پر کچھ چیزیں ایڈ کی. 2 سال میں اگر میں آپ کو تھوڑا سا رن ڈاؤن دے دیتا ہوں کہ جو ٹیکس انسینٹیوز بنتے تھے جو بہت سالوں سے نہیں ہوئے تھے، گورنمنٹ نے انڈر دا لیڈرشپ آف علی زیدی صاحب جو ابھی کرنٹلی منسٹر ہیں، اور ہمارے سیکریٹری صاحب رضوان صاحب، ان کا بھی کافی رول رہا ہے اس میں. یہاں سے میں نے پرسیو کیا ہے. تو وی ور ایز اے ٹیم ہم لوگوں نے جتنا بھی ٹوٹل ریگولیٹری فریم ورک تھا، جو بھی لیگل ریکوائرمنٹس تھی، وہ کمپلیٹ. یعنی ٹیکس ایگزمپشنز جو 2007 سے نہیں تھے ملے ہوئے کنسیشن ہولڈر کو، وہ ہم نے دلا دیے 100%. اس سے پہلے 2016 تک ہم نے کچھ حد تک دیے تھے لیکن کمپلیٹ نہیں تھے. تو ہم نے 2020 کے جولائی میں فائنانس بل کے اندر ان کو انکلوڈ کرایا اور وہ کمپلیٹ ہو گیا الحمدللہ. So as far as the tax exemptions are concerned, اور جو فیسلٹیز کنسیشن ہولڈر کو ڈیو تھی وہ کمپلیٹ ہو گئی. اور ان 2 سالوں میں اگر آپ دیکھیں تو پونے 2 سال میں تقریباً 1 سال تو ہمارا پینڈیمک میں نکل گیا. تو دیٹ واز اے لاسٹ ایئر آئی وڈ کال اٹ. پورا 1 سال 2020 کے فیبرری سے لے کے سپٹمبر اکتوبر تک تو ہمارے پاس فلائٹس ہی نہیں تھی گوادر کے. تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو وی ہیو ڈن ریمارکیبل ایز فار ایز ریگولیٹری ریکوائرمنٹس آر کنسرن، چاہے اس میں وہ ٹیکس ایگزمپشنس ہوں، ٹرانزٹ رولس ہوں، ٹرانسشپمنٹ رولس ہوں، کوسٹل ٹریڈ رولس ہوں، فری زون رولس ہوں. یہ سب کچھ اسی اسپین آف ٹائم میں کمپلیٹ ہوا ہے. سو الحمدللہ فرام دیٹ سائڈ، فرام دا پالیسی سائڈ، وی ہیو بین ڈوئنگ ویری گڈ. وی ہیو ایڈڈ بزنس. اگر اس کو دیکھیں تو ٹرانزٹ ٹریڈ ہمارا انکریز ہوا ہے اور 4-5 ویسلز اس کے آئے ہیں ڈیسٹنڈ فار کابل، افغانستان اور اس سے آگے سینٹرل ایشین ریپبلکس کو. ایک تو یہ ایڈ ہوا ہے ٹرانسشپمنٹ کا بھی ایک ویسل. اسی طرح سے LPG کے 3 ایک ویسلز آ گئے ہیں. وی آر اسٹل ورکنگ کہ ہمیں کوئی ہائیڈرو کاربنس کی طرف جانا چاہیے، LNG LPG اس کا بزنس ایڈ کریں. تو اس حوالے سے دیکھیں تو گوادر پورٹ میں یہ ایکٹیویٹی جنریٹ کی ہے ہم نے ڈسپائٹ دا پینڈیمک. دوستو، سی پیک سے جڑے ہوئے جتنے بھی منصوبے تھے اور اس کے حوالے سے مرکزی حکومت نے اور صوبائی حکومت نے جس قدر بلند بانگ دعوے کیے تھے، اس سے بہت زیادہ امیدیں پیدا ہوئیں. خاص طور پہ مقامی لوگ تھے جو کہ کانفلکٹ کے مارے ہوئے ہیں، کئی سال سے اپنے مسائل حل ہونے کے منتظر ہیں. انہوں نے یہ توقعات وابستہ کر لی تھیں کہ اگلے 2-3-4 سال میں ان کے وارے نیارے ہو جائیں گے، روزگار بہت ہوگا، بنیادی سہولتیں وہاں پہ پہنچ جائیں گی. لیکن تمام تر اقدامات کے باوجود بہت کچھ کرنا باقی ہے. اسی حوالے سے مقامی لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس میں چینی حکومت کی بھی کچھ ذمہ داری بنتی ہے. لیکن چینی حکومت سے ان کی کیا توقعات ہیں، اس کا حال آئیے سنتے ہیں ایک مقامی سوشل ایکٹیوسٹ سے. گوادر میں اس وقت مختلف ایسے پروجیکٹ ہیں جن میں اگر چینی کمپنیاں یا چینی حکومت جو ہے وہ انٹرسٹ لے تو اس کا انپٹ گوادر کے لیے بڑا بہترین ہوگا. فار ایگزامپل یہاں پہ فری ٹریڈ زون میں ایک پاک چائنا ووکیشنل ٹریننگ سینٹر تعمیر ہو رہا ہے. یہ بڑا بہترین ادارہ ہے، اسٹیٹ آف آرٹ ادارہ بن رہا ہے. لیکن اگر اس کو چلایا جائے بہتر انداز میں تو اس کا رزلٹ اچھا ہوگا. اور میری سجویز یہ ہے کہ اس کو جو چائنیز ادارے ہیں وہ کوئی اس کو چلائے، کیونکہ وہ سیکیور ایریا میں بھی ہے.
اسی طرح جو اسکالرشپ کا سلسلہ ہے، پہلے چائنیز کمپنی CUPHC نے یہاں سے 5 اسٹوڈنٹ ہر سال وہ بھیجتے تھے 2-3 سالوں تک، لیکن وہ سلسلہ اب روک دیا گیا ہے. تو اس کو بھی جاری کیا جائے اور اس کے اسکالرشپ کی تعداد بڑھائی جائے، لیکن اس کو ٹرانسپیرنٹ بنایا جائے. اس میں ٹرانسپیرنسی کے بھی پہلے ایشوز تھے، ایک یہ مسئلہ ہے. اسی طرح ہیلتھ کے حوالے سے جو ریڈ کریسنٹ سوسائٹی کا ہاسپٹل تھا وہ بند ہو چکا ہے. اب اس کو پاکستانی ریڈ کریسنٹ سوسائٹی بھی نہیں چلا رہی ہے، حالانکہ اس کا اینور کیا گیا تھا، لیکن وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے شہر کو، اس کو چلایا جائے. اسی طرح جو بوٹ میکنگ کا ایک وہ ہے، تو بوٹ میکنگ کی صنعت کو چائنا اپنے ایکسپرٹیز کے حوالے سے اس کو بہتر کر سکتے ہیں. لوکل جو ہمارے بوٹ میکرز ہیں ان کو ٹریننگ ایکسپوجر دیا جائے، فائبر بوٹ میکنگ کے حوالے سے ان کو سہولتیں دی جائیں، تو شاید ان کی بزنس جو ہے وہ زیادہ ہو. کہ جو ترقی ہو رہی ہے خاص طور پہ گوادر میں، اس کو مقامی لوگوں کے لیے کیسے قابل قبول بنایا جا سکتا ہے؟ وہ کیا وہ 3-4 چیزیں ہیں جو حکومت کو کرنی چاہیے تاکہ اونرشپ پیدا ہو اور اس کی ایکسیپٹنس پیدا ہو؟ گوادر کے حوالے سے ایک تو لوگوں کو خطرہ ہے ڈیموگرافک چینج کا، جس کو بار بار ذکر کیا جا رہا ہے. تو ڈیموگرافک چینج کو روکنے کے لیے ذرا آبادی کو لوگوں کو اپرچونیٹیز ملے گی روزگار کی تو لوگ آئیں گے، لیکن اگر اس کو کوئی قانون سازی کی جائے یا یہاں پہ جو ووٹ کا حق اس کو محدود کیا جائے صرف ان لوگوں کے لیے جو کسی خاص عرصے سے پہلے یہاں رہ رہے ہیں، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں دبئی وغیرہ میں کوئی ایسی رولز ہیں جن کا ذکر کیا جاتا ہے. ایک تو یہ بڑا ضروری ہے. دوسرا یہ کہ ایک خطرہ لوگوں کو گوادر کے لوگوں کا شروع سے ہے. 2004 یا 2006 سے جب گوادر ماسٹر پلان پہلی دفعہ پیش کیا گیا، اس زمانے سے یہ بات لوگوں کے ذہن میں ہے کہ گوادر کی آبادی کو یہاں سے منتقل کیا جائے گا کہیں اور یہ خطرہ، حالانکہ رئیس ثانی صاحب کی حکومت کے بعد اس کو چینج کیا گیا، اب GDA گوادر شہر میں بھی کام کر رہی ہے، لیکن یہ بات وقتاً فوقتاً سر اٹھاتی ہے. اب اس کے لیے لوگوں کی پریشانی سر یہ میرے خیال میں یہ ہے کہ گوادر کے بیشتر آبادی غریب ہے. یہاں پیسے والے لوگ بھی ہیں لیکن ان کی تعداد کم ہے، اور غریب لوگوں کے پاس میرے خیال میں اس ڈیولپمنٹ میں شمولیت کے لیے جو ان کا سورس ہے وہ ان کی زمینیں ہیں. اگر ان زمینوں کو بھی ایکوائر کیا جائے کسی طریقے سے، ان سے چھین لیا جائے، تو پھر وہ کہیں کے نہیں رہیں گے. تو حکومت کو میرے خیال میں گوادر کے لوگوں کے لیے کوئی خاص پیکیج بنانی پڑے گی. میری اپنی ذاتی رائے ہے، میرے خیال میں یہ اس پہ سبھی دوست شاید ایگری کریں. اس پیکیج میں گوادر کے لوگوں کو اگر وہ کہیں کسی کی زمین ضرورت ہوگی کسی ترقیاتی یا پورٹ کے ریلیٹڈ کام کے لیے، تو اس کو وہ لیز پہ حاصل کریں، اور لیز کچھ ایسا ہو کہ اس کی آمدنی سے لوگوں کو ایک آمدنی ہوتا رہے. اور اس کے علاوہ اگر ان لوگوں کو بسایا جائے تو اس کو کہیں ایسی جگہ پہ بسایا جائے جو سمندر کے قریب ہو اور جہاں پر سہولتیں تمام موجود ہیں. پہلے بسانے کا بندوبست کیا جائے پھر ہٹایا جائے. تو اس طرح کے اگر اقدامات ہوں تو اس میں لوگوں کو وہ ہوگا، ان کی ٹرسٹ بڑھے گا. ایک بات. دوسرا یہ کہ سیکیورٹی کی ضرورت سب فیل کرتے ہیں. پاکستان کے حالات اتنے اچھے نہیں ہیں، خاص طور پر بلوچستان کے مخصوص حالات ہیں، اس کو سب فیل کرتے ہیں، اس کو سمجھتے بھی ہیں. لیکن اب سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ کچھ سختیاں بھی ہیں، کچھ پابندیاں ایسی بھی ہیں جن کو لوگ بھیجا سمجھتے ہیں، جیسے پکنک پوائنٹ پر جانے کی پابندی، کوئی باطل پر جانے کی پابندی. یہ ہم کبھی کبھی یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ان ایسے مقامات پر جہاں لوکل لوگوں کو جانے کی پابندی ہے لیکن باہر سے ایک بس بھر کے جا رہی ہے، اس کو کوئی روکتا ٹوکتا نہیں ہے. تو یہ چیزیں پھر ناگوار اثرات پیدا کرتی ہیں لوگوں کے ذہنوں میں، اور اس سے ان کو ایکسپلائٹ کیا جا سکتا ہے. لوگ ان کو ایکسپلائٹ کر کے اور رنگ دیتے ہیں اور پھر باہر بڑے فسانے بن جاتے ہیں. تو یہ چیزیں ایسی ہیں میرے خیال میں. چوتھی بات یہ کہ اس وقت جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں گوادر میں جو ہے کلچر کے حوالے سے، یوٹیوبر کے حوالے سے، کرکٹ اسٹیڈیم کے حوالے سے، اسپورٹ کے حوالے سے بہت ساری سرگرمیاں ارد گرد جاری ہیں، اور ظاہر ہے ان میں بھی اچھا خاصا خرچہ آ رہا ہوگا. لیکن اگر اس پیسے کو گوادر کے یوتھ کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے ٹیکنیکلی اور ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے استعمال کیا جائے، ان کے لیے بڑے پیمانے پر اسکالرشپ پاکستان کے اندر ماہی گیروں کے بچوں کے لیے، تو میرے خیال میں اس کا امپیکٹ لانگ ٹرم بھی ہوگا، اور اس میں گوادر کے لوگوں کی ان پروجیکٹ میں اونرشپ اور شمولیت بڑھے گی. اور اس کو جب ایک بچہ حکومت کے اسکالرشپ پہ پڑھ کے آئے گا تو اس کو وہ کیسے ڈینائی کرے گا کہ میری ترقی میں، میری خوشحالی میں حکومت کا ہاتھ نہیں. اس تمام گفتگو سے آپ نے شاید ایک اندازہ لگایا ہو کہ بلوچستان، گوادر، سی پیک کے حوالے سے ہم جو مرضی کہیں، اسلام آباد میں، کوئٹہ میں یا گوادر میں، سرکاری اور پبلک یعنی عوام کے بیانیے میں ایک بہت بڑا گیپ ہے. معلومات کا گیپ ہے، کمیونیکیشن کا طریقہ کار غلط ہے شاید، اور اس میں ایک اور بڑا مسئلہ جو گوادر کے عوام بار بار
جس کا رونر ہوتے ہیں وہ ہے سیکیورٹی کہ جگہ جگہ جو چیک پوسٹیں بنی ہوئی ہیں اس کی وجہ سے ان کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے وہ سمجھتے ہیں وہ حد تک آمیز ہے. اس کے لیے شاید جو ڈیوٹی پہ معمور لوگ ہیں، فوجی ہیں، سپاہی ہیں، ان کو شاید تھوڑا سا سینسٹائز کرنا پڑے گا کہ مقامی لوگوں کے ساتھ وہ کس انداز میں پیش آئیں. ایک طرف یہ کہ ان پہ واضح کریں کہ سیکیورٹی ضروری کیوں ہے. بالآخر یہاں پہ بہت سارے چینی انجینئر ورکرز انوالو ہیں سارے کام میں، ان کی حفاظت ہم سب پہ لازم ہے. اور اگر سیکیورٹی نہیں ہوگی، ان میں سے خدا نخواستہ پھر کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے اس میں بدنامی سب سے پہلے گوادر کے لوگوں کی ہوگی، بلوچستان کی ہوگی اور پاکستان کی ہوگی. اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ جو 2-4 ہزار اگر چینی یہاں پہ کام کرنے پہ آمادہ بھی ہیں، شاید ان کی بھی بڑی تعداد واپس چلی جائے. تو یہ مقامی لوگوں پہ کو باور کرانا ہے. اور دوسری طرف جو سیکیورٹی سے متعلق حکام ہیں، چاہے وہ فوجی ہے، سپاہی ہے یا انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ ان کا تعلق ہے، ان کو بتانا پڑے گا کہ کس طرح مقامی لوگوں کی انا کو مجروح کیے بغیر ان کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئیں تاکہ انہیں برا نہ لگے اور وہ اپنے کام کا جاری رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنے جو بنیادی ایک فریضہ ہے ایک اچھے شہری کا وہ بھی ادا کرتے رہیں اور ان کے دلوں میں کوئی کدورت بھی نہ پیدا ہو. بہت بڑا مسئلہ مقامی لوگوں کی عزت نفس کا ہے اور میرا خیال ہے کہ ہم سب پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ گوادر کے لوگوں کی، بلوچستان کے عوام کی عزت نفس کو مجروح نہ کریں. اور اگر ہم اس میں کامیاب ہوئے تو تبھی جا کے سی پیک سے متعلق جتنے بھی منصوبے ہیں ان کی مقامی اونرشپ پیدا ہوگی. اور یہ مطالبہ، یہ خواہش مقامی لوگوں کی ہے کہ ہمارے لیے یہ تمام منصوبے، تمام ترقی قابل قبول اس وقت ہوگی جب ہمیں عزت سے دیکھا جائے گا، ہمارے ساتھ عزت کا سلوک کیا جائے گا، برابری کا سلوک کیا جائے گا اور ہمیں ان تمام منصوبوں میں روزگار کے، تعلیم کے، ٹیکنیکل ٹریننگ کے مواقع میسر آئیں گے.